دارم مستم بنده مرتضى علي هستم مرشد بھی پڑھیا نکار ہو گئے صوفی عظمت صاحب کہتے ہیں جی جے قرار بھی ہو گئی رج پیڑے اگو مرشد بھی پڑھیا نکار ہو گئے پھر سمجھ لو سنے مرید مرشد بیڑا غرق نہ کیوں وشکار ہو گئے تے دامن اس ملا دا پھڑ لئیے جدا خضر بھی تابعہ دار ہو گئے علی او ملا ہے اے عظمت نام لیندے ہی بیڑا پار ہو گئے علی کا ذکر کرنا بہت بڑی بات ہے پاک محمد مصطفیٰ ایک شخص چلا گیا جا کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرے سر سے بڑی مشکل ہے نبی پاک فرماتے ہیں تینوں نہیں پتا ہر مشکل حل کرنے والا میرا ویر علی ہے اللہ نے نام مشکل بشا رکھے آکھے بادشاہ میں کی کراں آکھے جدوں بھی تیرے سر سے مشکل آئے ایک ذکر کری ایک ورد کری تیری مشکل ٹل جائے مولا جلدی نال دسو کیڑا ذکر ہے محمد مصطفیٰ فرماندے نے علی نو یاد کرو علی نو یاد کرو علی مولا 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 علی م
Ali, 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 Ali,